الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم صلوات پڑھ دیجئے گا پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا قلب مطہر امام عصر زمان کو ہم سے راضی و خوشنود فرما پالنے والے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما پروردگار علوم محمد و آل محمد سے ہمارے دلوں کو منور فرما پالنے والے سید الساجدین کا واسطہ دنیا کے کسی بھی کونے میں جہاں کہیں بھی عزاداری سید الشہداء برپا ہو رہی ہے تمام عزاداروں سے اس پرسداری عزاداری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما پروردگار جتنے مؤمنین و مؤمنات بیمار ہیں بہت سارے احباب نے دعا کا کہا پالنے والے تمام کو شفائے کلی عنایت فرما جو بے اولاد ہیں اولاد صالحہ کے متمنی ہیں پروردگار جناب علی اصغر کے صدقے میں انہیں مولا کائنات کی ولایت پہ ثابت قدم رہنے والی اولاد عنایت فرما پروردگار بحق امیر المؤمنین مقامات مقدسہ خاص طور سے زیارت اب عبداللہ الحسین کا شرف نصیب فرما پروردگار ہم تمام سے بانیان سے تمام ماتمداروں سے مرثیہ خان سے ذکر کرنے والوں سے اس ذکر کو اس عزاداری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ظہور مقدس سے پہلے ظہور مقدس کے بعد ہم تمام کو امام کے وفاداروں میں شمار فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم تمام حاجات کی قبولیت کے نیت سے صلوات پڑھ دیجئے گا آواز آ رہی ہے سب کو تو ایک مرتبہ اور صلوات پڑھ دیجئے گا اللهم صل على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي علا في توحده وددا في تفرده وجلا في سلطانه وعظم في أركانه وأحاط بكل شيء علما وهو في مكانه وقهر جميع الخلق بقدرته وبرهانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنام أشرف الأنبياء والمرسلين وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وعلى آله البررة الكرام لا سيما ابنة حبيب الرحمن البتول في الزمان فاطمة الزهراء بنت محمد الأدنان ولعنة الله على قاتليها وظالميها ولعنة الله على كل من ظلم على محمد وآل محمد عليهم السلام أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العلي العظيم صلوات برتجيكا صلى على اماموں کے امام امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد گرامی ہے من احب ان یکون فی جوار نبیہی
وَعَلِيٍّ أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ، جو کوئی بھی یہ پسند کرتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ اپنے نبی کا جوار پائے، نبی کا پڑوس پائے، امیر المؤمنین کا پڑوسی بن جائے، کون نہیں چاہے گا؟ امام ضمانت دے رہے ہیں، جو چاہتا ہے فلا يدع زیارت الحسین، اسے چاہیے کہ ہمارے جد امام حسین کی زیارت کو ترک نہ کرے. اگر جوار نبی چاہیے یہ جوار امیر المؤمنین چاہیے. مگر اسی امام نے فرمایا اذا بعدت لک الشقہ، تمہارا گھر دور ہے کوئی بات نہیں، اپنے ہی مقام سے اشارہ کرو، کربلا نہیں پہنچ سکتے کوئی مشکل نہیں ہے، اپنے مقام سے قبر مطہر کا رخ کرو، اشارہ کرو، جہاں تک امکان ہو سلام پہنچاؤ، فإن ذلك يصل إلينا، تمہارا وہ سلام ہم تک پہنچائے گا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس سے پہلے کہ میں مجلس عزا کا باقاعدہ آغاز کروں، آگے گفتگو جاری کروں، امام علیہ السلام کے حوالے سے موضوع ہے، چوتھے امام کے حوالے سے، چوتھے امام کی سیرت میں سے ایک سیرت یہ رہی کہ اتنے ظلم اور اتنے مشکل ترین دور میں بھی امام علیہ السلام اپنے بابا کی قبر کی زیارت کو جایا کرتے تھے. اس سے پہلے کہ میں آگے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھوں، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار تمام سامعین و حاضرین کو قبر ابا عبداللہ الحسین کی زیارت کا شرف نصیب فرما، آمین. اس امید اور دعا کے ساتھ فرش عزا پہ بیٹھ کے سرکار سید الشہداء کی بارگاہ میں سلام پیش کریں. السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيته وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، جزاك الله، الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. مجلس کی قبولیت کی نیت سے صلوات پڑھ دیجیے گا. اللهم صل على محمد. قابل احترام سامعین، چار روزہ مجالس عزا ہیں کا موضوع مناقب سید الساجدین رکھا گیا. انشاءاللہ جہاں تک امکان ہوا چوتھے امام کے حوالے سے ان مجالس عزا میں گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. مختصر سا تعارف میں جلدی سے پیش کر دوں، علم ہے آپ حضرات کے القاب میں سے امام کے زین العابدین ہے یا سجاد ہے، مگر امام کا اسم گرامی علی ہے. والدہ کون ہے؟ ابتدا میں والدہ سے شروع کرتا ہوں. والدہ کون ہے؟ جناب شہر بانو، مشہور نام یہی ہے، لیکن پہلے کیا نام تھا؟ شاہ زنان. توجہ کیجئے گا، عجیب جملہ ہے، امہات المؤمنین امہات المعصومین کتاب کا نام ہے. حدیث نقل ہوئی جب چوتھے امام کی والدہ یعنی امام حسین علیہ السلام کی زوجہ شادی کرنے کا وقت آیا، مولا کائنات کا دور تھا، مولا کائنات نے بلایا، کہا کیا نام ہے آپ کا؟ ایران سے تھیں، فارس سے تھیں. اب ان کا بھی شجرہ ہے کیونکہ مجھے سید الساجدین کے حوالے سے مناقب موضوع گفتگو ہوئی، تو کوشش یہ ہوگی چوتھے امام کے حوالے سے زیادہ سے زیادہ گفتگو ہو. مگر یہ بادشاہ کی بیٹی تھی، ان کی نسل کریم النسل تھی، جناب شاہراہ بانو. نام پہلے کیا تھا؟ شاہ زنان. امیر المومنین نے سوال کیا آپ کا نام کیا ہے؟ کہا شاہ زنان. شاہ زنان کا مطلب کیا ہے؟ فارسی کا لفظ ہے، شاہ یعنی سردار، زنان یعنی خواتین، شاہ زنان یعنی خواتین کی سردار. فارسی میں جانتی تھی، بعد میں عربی سیکھی ہے، عربی نہیں جانتی تھی پہلے، ایران سے آئی تھی. امیر المومنین نے نام پوچھا، فارسی زبان امام نے بولی، امام کے لیے ہر زبان امام کی علامت میں سے ہے، فارسی زبان بولی. نام پوچھا، جب انہوں نے نام بتایا کہ میرا نام شاہ زنان ہے،
میرا نام شاہزنان، شاہزنان کا مطلب کیا؟ خواتین کی سردار، عورتوں کی سردار. امام نے کہا خاموش ہو جائیے. فارسی میں امام کا جملہ موجود ہے، شاہ زنان نیست مگر کے دختر محمد. اللہم صلی علی محمد و علی یا علی. پوری کائنات میں کوئی شاہ زنان نہیں ہے، عورتوں کی سردار ہے تو بنت محمد فاطمہ الزہرا. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و علی. اس کے بعد سے امام نے نام دیا ہے شہرہ بانو، یہ ماں کا نام ہے شاہ زنان. اس کے بعد ایسا نام دیا امام نے کہ انہی سیدہ کونین کی کنیز بن کے آگئیں گویا کے. اور امام نے بشارت دی ہے کہ پروردگار اے بیٹا حسین انہی کے بطن اطہر سے ایسی اولاد آپ کو دے گا کہ جو پوری کائنات میں فخر ہوگا، زین العابدین. چوتھے امام، نام میں نے بیان کیا، نام کیا تھا امام کا؟ علی نام تھا چوتھے امام کا، آپ حضرات جانتے ہیں. اچھا علی نام کیوں تھا؟ علی نام کیوں تھا یہ بھی سن لیجئے گا. مروان ابن حکم ملعون مردم شماری وغیرہ کے سلسلے میں آیا، ہر ایک سے سوال کر رہا تھا، بنی ہاشم کے حوالے سے بھی پوچھ رہا تھا کہ کتنے بنی ہاشم کے لوگ ہیں، کون کون ہیں. چوتھے امام تھے، امام حسین علیہ السلام کا زمانہ ہے. بلایا ما اسمک، توجہ کیجئے گا، نام کیا ہے؟ کہا علی، علی ابن الحسین. کہا بھائی کا نام کیا ہے؟ کہا علی، علی اکبر، جناب علی اکبر، علی نام تھا. نام علی سے بغض کتنا تھا؟ کہا تمہارے بابا کے پاس علی کے سوا کوئی اور نام نہیں تھا، وہی نام بھائی کا رکھا، علی اکبر علی اوسط، وہی نام بھائی کا رکھا، وہی نام تمہارا رکھا. چوتھے امام آئے ہیں کس کے پاس؟ اپنے بابا کے پاس، امام حسین کے پاس. میں جملے پیش کر رہا ہوں، سنیے گا. امام حسین کی بارگاہ میں جب آئے ہیں، امام سے ایک جملہ کہا، بابا وہ کہہ رہا تھا کہ علی کے سوا کوئی اور نام نہیں تھا. امام نے کہا قل لہذا الملعون، جا کے اس ملعون کو یہ بتا دو، لو رزقنی اللہ مئت ولد لسمیتو کلہا علی، خدا کی قسم اللہ ایک دو نہیں حسین کو 100 بیٹے بھی دیتا، ہر بیٹے کا نام علی رکھتا. اللہم صلی علی محمد یا علی. امام حسین علیہ السلام کی چاہت ہے کہ امام کے گھر میں علی علی ہو جائے، جب جب بلائیں بیٹوں کو علی کی صدا آئے. یہی وجہ روایت اہل بیت میں ملا کہ دیکھو ہمارے بچوں کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھو، علی نام رکھو، جعفر نام رکھو، باقر نام رکھو. مولا کیا ہوگا؟ جب جب بلاؤ گے فرشتے خوش ہوں گے. مولا اگر آپ کے دشمنوں کے نام پہ نام رکھ دیا، کہا جب جب بلاؤ گے شیطان خوش ہوگا. مرضی ہے تمہاری، شیطان کو خوش کرو یا فرشتوں کو خوش کرو، فقر نہیں آئے گا اس گھر میں جن میں یہ اسماء مقدسہ ہوں گے. ایک جملہ پیش کر دوں نام کے حوالے سے، آگے بڑھ جاؤں. بہت ساری ناکام کوششیں کی جا رہی ہیں اپنی طرف سے شجرے بنا کے کہ امام حسین کے بیٹے کا نام یہ تھا یہ تھا، زبردستی کی محبتیں ثابت کی جا رہی ہیں. توجہ کیجئے گا، ناموں سے عقیدے نہیں بنتے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا. تقیے کا دور رہا ہے، ہمارے سامنے بہت سارے اسماء موجود ہیں، مگر امام حسین نے بچلا دیا کہ میرے ہر بیٹے کا نام علی ہے، اور پروردگار نے بیٹا دیا تو کیا نام رکھا؟ علی اصغر. خدا نے بیٹا دیا تو علی اصغر نام رکھا، اور 100 بیٹیاں دیتا تو ہر بیٹی کا نام فاطمہ رکھتا. صلوات پڑھیے گا شہزادی کی شان. اللہم صلی علی محمد و علی محمد عجل فرجہ. اور نام رکھا امام کی ہر بیٹی کا نام فاطمہ تھا، یہی وجہ ہے وہ سارے اختلافات جو ہے، فاطمہ کبرا، فاطمہ صغرا، جناب سکینہ سلام اللہ علیہ، فاطمہ نام تھا، وہ تو سکون قلب کا سبب بنی تو سکینہ ہو گئی، رقیہ ہو گئی. اس طریقے کے بہرحال روایات ہیں، لیکن امام نے ہر بیٹی کا نام فاطمہ رکھا، امام نے ہر بیٹے کا نام علی رکھا. چوتھے امام کا نام علی تھا، لیکن وہ صفات جو امام کی تھیں اتنا مشہور ہوئیں، اتنا مشہور ہوئیں، عبادت اتنی مشہور ہوئی کہ وہ زین العابدین ہو گئے، عبادت گزاروں کی زینت.
قیامت میں احادیث میں ملا بحار الانوار میں حدیث مناقب السید الساجدین موضوع گفتگو سنیے گا بحار الانوار میں عجیب حدیث ہے کہا قیامت میں صدا آئے گی این زین العابدین این زین السماوات والارض کہاں ہیں وہ کہ جو زمین و آسمان کی زینت ہیں عبادت گزاروں کی زینت ہیں بڑے بڑے عبادت گزاروں کو لایا جائے گا دوبارہ صدا آئے گی یہ ہیں عبادت گزار مگر میں اس کی بات کر رہا ہوں جو عبادت گزاروں کی بھی زینت ہے چوتھے امام کو حکم میں لگا ہے سید سجاد آپ کے لیے یہ ندائے غیبی آ رہی ہے چوتھے امام آئیں گے زین العابدین لقب پڑا اور یہ لقب دنیا میں ہی مل گیا تھا امام کو کب ملا تھا حدیث میں ذکر ہوا ظاہراً کتاب کا نام اگر مجھے یاد آ جائے ایک مرتبہ صلوات بھیجئے گا اللہم صلی علی محمد وآلہ قادتنا میں سید میلانی کتاب کا نام کیوں لے رہا ہوں سنیے گا میں بتاؤں گا ایک شبہ پیش کیا گیا اسے بھی دور کر کے آگے بڑھ جاؤں گا قادتنا میں قادتنا کتاب ہے سیرت اہل بیت پہ سید میلانی روایت نقل کرتے ہیں امام علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں چوتھے امام نماز پڑھ رہے ہیں کیا ہوا شیطان ملعون آیا اجدہے کی شکل میں ہوا کیا یہ میں بعد میں بتاؤں گا اعتراض کسی نے یہ کیا تھا اس امام کی فضیلت پہ اپنے چھوٹے ذہن کے مطابق کہ یہ تو عین طہارت ہیں ان کے قریب رجس نہیں آ سکتا شیطان قریب کیسے آیا توجہ کیجئے گا وہ جو رجس نہیں آ سکتا وہ نجاست بت پرستی ہے ورنہ نبی کے ساتھ بھی بڑے بڑے گھوم رہے تھے بہرحال توجہ کیجئے گا اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ شیطان قریب نہیں آ سکتا ہے منافق ان سے قریب نہیں آ سکتا اس سے مراد وہ بت پرستی ہے وہ نجاست وہ والی نجاست ہے بہرحال امام کی فضیلت اس سے کم نہیں ہو سکتی سنیے گا امام علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں دائیں طرف سے آیا اجدہا لم یلتفت متوجہ نہیں ہوئے ملتفت نہیں ہوئے بائیں طرف سے آیا ملتفت نہیں ہوئے کیوں آیا تھا کہ امام کو اللہ اور امام کے درمیان میں حائل ہو جائے امام دوسری طرف متوجہ کر دے لیکن یہ عابد نہیں ہے زین العابدین ہیں توجہ کیجئے گا یہاں تک کہ روایت میں ملا انگوٹھے کی طرف بڑھا منہ کھولا کہ اب تو متوجہ ہوں عجیب جملہ ملا فلطم اللہ اکبر سید الساجدین نے ایک مرتبہ جب اس اجدہے کے چہرے پہ تماچا مارا اس کے پوتے ہیں نا کہ جس نے بچپنے میں دو ٹکڑے کر دیا تھا تماچا مارا واپس پلٹا صدائے غیبی آئی انت زین العابدین تم ہی ہو جو عبادت گزاروں کی زینت ہو یہ شیطان ملعون تھا اس کے بعد زین العابدین لقب رکھا گیا نہیں پروردگار نے دیا صدائے غیبی آئی سجاد کسے کہتے ہیں ساجد سجدہ کرنے والے کو کہتے ہیں سجاد جو بہت زیادہ سجدہ کرنے والا ہو اسے کہا جاتا ہے سجاد اور یہ سجاد سے بھی بڑھ کے سید الساجدین سجدہ کرنے والوں کے سردار کیسے پڑھا یہ نام کس طریقے سے لقب پڑھا دوسرے ہوتے ہیں انہیں القاب دیے جاتے ہیں چوری کیے جاتے ہیں ادھر ادھر کے القاب زبردستی کے دیے جاتے ہیں لیکن انہیں القاب پروردگار دیتا ہے انہیں بعض اوقات دشمنان بھی القاب دے دیتے ہیں ان صفات کو دیکھتے ہوئے اور فضیلت تو وہی ہوتی ہے جس کا اقرار دشمن بھی کریں جس طریقے سے دین چوری کرنے کی رسم ہے القاب چوری کرنے کی رسم ہے دین چوری کرنے کی بات آئی تو میں آیت کا ترجمہ کر کے یہ بھی بیان کر دوں سنیے گا آیت کیا ہے دین چوری سے مراد کیا ہے ایک دفعہ ہوتا ہے نا امیر المومنین کے القاب چوری کر کے اپنے آپ کو لگا دیا روایت میں آیا امیر المومنین کون ہے لفظ امیر المومنین صرف علی علیہ السلام کے لیے ہوا ہے وارد کوئی اور استعمال نہیں کر سکتا جو کرے گا سب سے بڑا جھوٹا ہے اور بہت ساری اس کے لیے مذمت آئی ہے یہاں تک کہ ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے پاس لوگ آئے چھٹے امام کے پاس پانچویں امام کے پاس یا امیر المومنین امام نے کہا اسکت خاموش ہو جاؤ بولا کیا ہو گیا امیر المومنین صرف ایک ہیں علی مولا کیوں ایک کیوں ہیں کہا بس اللہ نے ایسے ہی نازل کیا وہ ایسے ہی ہیں مولا آخری بیٹے کو کہہ سکتے ہیں امیر المومنین کا نہیں کہہ سکتے صاحب الزمان کہو بقیت اللہ کہو امیر المومنین صرف ایک ہیں
اب اس کے بعد اگر کوئی یہ لقب چوری کر لے تو لقب چوری ہوگا. یا علی انت الصدیق الاکبر اللہ اکبر وانت الفاروق الاعظم لا يسمیه بعد الا الكذاب. حدیث ہیں ترجمہ کر دوں. علی آپ صدیق اکبر ہیں, سب سے بڑے صادق آپ ہیں. اس کے بعد اگر کوئی یہ دعویٰ کرے صدیق اکبر ہونے کا تو وہ کذاب ہے, توجہ کیجئے گا. اسی طریقے سے دین کو بھی چوری کیا گیا. کیسے چوری کیا گیا؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. اے نبی کہہ دیجئے کوئی اجر رسالت نہیں چاہیے. چاہیے تو کیا چاہیے؟ اجر کیا ہے؟ قربا سے مودت رکھنا ہے. جب کوئی دنیا میں اجر اجرت دیے بغیر کوئی چیز لے لیتا ہے اسے چور کہا جاتا ہے. جو پورا دین اہل بیت کی محبت کے بغیر لے لے چوری کا دین کہلائے گا. سنیے گا, ایک القاب وہ ہوتے ہیں جو چوری کے ہوتے ہیں, ایک القاب وہ ہوتے ہیں جو پروردگار دیتا ہے اور صفت بن جاتی ہے. سجاد کیوں لقب رکھا گیا؟ میں حدیث پیش کر رہا ہوں, جناب جابر جوفی روایت کرتے ہیں امام محمد باقر علیہ السلام. ارشاد گرامی یہ پانچویں امام فرماتے ہیں اپنے بابا کے لیے یعنی سید الساجدین کے لیے کیا فرماتے ہیں؟ ما ذکر للہ نعمتا الا سجد. پوری زندگی میں جب کبھی جہاں کہیں بھی کوئی بھی نعمت کو میرے بابا نے یاد کیا تو سجدہ کیا. اچھا یہ بات آپ کے علم میں ہے, اس سجدے کے لیے شکرانے کا سجدہ ہوتا ہے, نہ سجدہ گاہ کی ضرورت ہوتی ہے, ہو جائے تو بہت اچھی چیز ہے, نہ قبلہ رخ کی ضرورت ہوتی ہے, سجدہ پروردگار کے لیے ہوتا ہے. تو کہیں پہ بھی رخ کر کے ہو جائے سجدہ سجدہ ہو جاتا ہے. شکر کے سجدے کی بات کر رہا ہوں, توجہ کیجئے گا. ما ذکر للہ نعمتا الا قد سجد. کبھی بھی کسی بھی پروردگار کی نعمت کو یاد کیا, پانچویں امام فرما رہے ہیں, تو سجدہ کیا, سید الساجدین کہلائے. سنیے گا آگے, قرآن کریم کے کتنے واجب سجدے ہیں؟ چار واجب سجدے ہیں آپ کے علم ہیں, مگر پانچویں امام فرما رہے میرے بابا جب کبھی قرآن کی تلاوت کرتے چاہے واجب سجدہ ہو یا نہ ہو جہاں سجدہ آتا بابا سجدہ کرتے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علیہ. ما وفق علی اصلاح بین اثنین الا قد سجد. کبھی بھی امام کو یہ سعادت ملتی کہ دو لوگ لڑے ہوئے ہیں, امام دونوں کی ملاقات کرواتے, اصلاح کروا دیتے, دونوں کو آپس میں ملا دیتے, جیسے ہی وہ ملتے امام سجدے میں گرتے. پانچویں امام بیان کر رہے ہیں, نہ کہ جب دو لوگوں کا آپس میں اختلاف ہو تو ماچس کی تیلی کا کام کیا جائے اور ادھر سے بھڑکایا جائے, نہیں, جہاں تک ہو پیچ اپ کرے انسان, مومنین ہیں آپس میں. امام علیہ السلام نے یعنی اتنا عظیم کام کہ امام نے جب کبھی یہ کام کیا کہ کہیں پر بھی دو مومنین کی آپس میں ملاقات کروائی جو آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو چکے تھے, سجدہ کیا ہے. اس کے بعد پانچویں امام فرماتے ہیں یہ جو کبھی بھی نماز ختم کی میرے بابا نے, واجب نماز یا مستحب نماز, نماز ختم کرنے کے بعد جو آخر میں سجدہ کرتے ہیں شکرانے کا, یہ چوتھے امام کی دین ہے. پانچویں امام نے کہا ہمیشہ شکرانے کا سجدہ میرے بابا نے کیا, اس طریقے سے سجدہ کیا تو سید الساجدین کہلائے, سجاد کہلائے. صلوات پڑھیے گا امام کی ذات. سبحان اللہ, یا علی یا علی. صلوات پڑھیے گا امام ساجدین کی ذات پہ. اللہم صلی اللہ علیہ. اتی اب طفل مکفوف, روایت کا جملہ ہے, جلدی جلدی سن لیجئے گا. ایک امام علیہ السلام اپنے معجزات کے ذریعے بھی لوگوں کی کیسے رہنمائی کرتے ہیں, ہدایت کرتے ہیں, سنیے گا. ایک بچے کو لایا گیا بطفلن مکفوف. مکفوف کہتے ہیں ایسے شخص کو کہ جس کی آنکھیں بچپن سے نہ ہوں,
बिल्कुल अंधा, बिल्कुल नाबीना, असल कभी आंखें हुई नहीं। एक बच्चा लाया गया, वह अब कम एक और शख्स आया जो बोलता नहीं था, बल अकाद एक ऐसा आया जो चलना तो दूर की बात सही से बैठ नहीं सकता था। इमाम के पास आ गए हैं, तीनों मरीज बैठे हुए हैं। फमसहा यदहू, अल्लाहु अकबर, अपना दस्ते मुबारक इस पे रखा जो बच्चा था, जो नाबीना था, आंखों पे रखा, जैसे ही हाथ हटाया अब वो देखने लगा था, जो गूंगा था उसके होठों पे अपना हाथ रखा अब नारे हैदरी लगाने लगा, अली इब्न हुसैन के कसीदे पढ़ने लगा, जो बैठ नहीं सकता था इमाम ने करीब बुलाया, हाथ रखा अब दुरुस्त हो गया, अब दौड़ के वापस इमाम के कदमों में आया, गिरा, शुक्र अदा किया। लोग हैरान हुए इमाम की इमामत के कायल हुए, मगर जिनको नहीं होना वो नहीं होंगे। मनाकिब हैं इमाम के, क्यों कर रहे हैं इमाम ये? बचला रहे हैं, बचला रहे हैं कि बहरहाल जितना इब्ने ज़ियाद इन जंजीरों में जकड़ दे हम इसके मोहताज नहीं हैं, लेकिन ये रज़ाए परवरदिगार है। यही वजह है कि इमाम अलैहिस्सलाम जब आए थे करबला मौल्ला तो ये तमाम के तमाम असीरी थी, लेकिन उसके बावजूद मोजज़े से आए, लेकिन आम हालत में मोजज़ात नहीं दिखाते। इमाम की ये सीरत है, मनाकिब हैं इमाम के। अजीब तरीक़ेकार था इमाम का, अपने ग़ुलामों की, अपनी कनीज़ों की, लोगों की तरबियत करने का, दरे अहले बैत की तरफ बुलाने का अजीब अंदाज था। पूरे माह रमज़ान इमाम अलैहिस्सलाम बैठ जाया करते, कोई खादिम बड़ी से बड़ी गलती कर देता, इमाम कुछ नहीं कहते, बिहारुल अनवार में लिख लेते। अच्छा लिख रहे क्यों हैं सुनिएगा, लिख लेते थे इस वक्त इस जगह इसने ये गलती की। कोई खादिम, कोई शख्स चाहने वाला, कोई कनीज, बड़ी से बड़ी गलती हो जाए, यहाँ तक कि कुछ रिवायत में मिला एक कनीज से एक इमाम का बच्चा, इमाम का बेटा ऊपर जा रही थी कहीं सीढ़ी की तरफ, छूटा और बच्चा गिरा है। इतना नुकसान हुआ इमाम का, लेकिन इमाम ने कुछ नहीं कहा, सुनिएगा, लिख लिया करते थे। ईद का दिन आता, क्या करते, सबको बुलाते, सबको बुलाने के बाद एक एक को कहते, फला फला दिन तुमने ये किया था, ये देखो लिखा है। हर शख्स जब इकरार कर लेता, तरबियत का अंदाज देखिएगा, हर शख्स जब इकरार कर लेता तो कहते, देखो जिस तरह अभी तुम्हारे सामने ये पेश किया गया, तुमने इकरार कर लिया, इसी तरीके से परवरदिगार एक एक चीज लिख रहा है। अब देखो तरबियत का अंदाज देखिएगा, मासूम इमाम है, इम्कान नहीं है कि इमाम से किसी किस्म की इनके हक में कोताही हो, मगर उसके बावजूद तरबियत कैसे कर रहे हैं। सईद साजिदीन कहते हैं, देखो आज ईद का दिन है, तुम्हें मैं ये तमाम बातें इकरार लेने के बाद कह रहा हूं कि मैंने तुम सब के सबको माफ किया, तुम सब के सब को माफ किया, अब अगर मुझसे भी कोई कोताही हो गई हो तो परवरदिगार के नजदीक दुआ करो कि खुदा मुझे भी माफ फरमाए। क्या मतलब, मौला आपसे कोई कोताही नहीं हो सकती। इमाम बतला रहे हैं कि इंसान एहसास रखे इस बात का, मासूम है, कोताही नहीं हो सकती, लेकिन एहसास रखे इस बात का कि दूसरों की हक तलफी ना हो जाए, और क्या, और इस बात का एहसास रखे कि जिस तरह अभी ये लोग खौफ ज़दा होते थे कि बस अब तो हमें पता नहीं क्या सजा मिलने वाली होगी, लेकिन जैसे इमाम माफ फरमाते थे, इमाम ये एहसास दिलाते थे कि ये एहसास रखो, एक मखलूक के लिखे हुए पे तुम इतना घबरा रहे हो, वो खालिक जो एक छोटी सी चीज भी नहीं तर्क करता, वो परवरदिगार एक एक चीज लिख रहा है, ये फरिश्ते लिख रहे हैं। ये इमाम का अंदाजे तबलीग था। ये मनाकिब हैं सईद साजिदीन के। कौन है जो इमाम अलैहिस्सलाम की पैरवी करेगा इन चीज़ों में? अली नाम, सईद साजिदीन, ज़ैनुल आबदीन, आदम सानी, बहुत सारे अलकाब हैं इमाम के। इंशाअल्लाह मैं गुफ्तगू करूँगा याम में, आने वाले याम में। इमाम अलैहिस्सलाम की सीरत का अंदाज़ा यहीं से लगाया जाए कि इमाम ने कितने हज किए हैं,
امام محمد باقر اللهم صل على الله اكبر يا علي اللهم صل على محمد وعلى محمد 22 حجا 22 حج انجام دیئے امام نے ایک سواری پر کون سی سواری تھی ایک ناقہ تھی ایک اونٹنی تھی عجیب بات ہے معصوم فرما رہے ہیں ایک دفعہ بھی وہ چابک جو مارا جاتا ہے جانور پہ امام نے نہیں اٹھایا ہے یہ امام کی سیرت ہے اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا اسی طریقے سے احادیث میں ملا وہ جو بیت الحزن بنایا تھا امام نے بہت دور جو جا کے گریا کرتے تھے کیوں بنایا تھا میں تفصیلی امکان ہوا تو روایت پیش کروں گا اس لیے کہ امام لوگوں سے الگ رہتے تھے کربلا معلہ کے واقعے کے بعد وہیں جا کے گریا کرتے تھے مصائب پڑھتے تھے لوگوں میں ملتے بھی تھے تو ہر جگہ امام حسین علیہ السلام کا ذکر کرتے ایک بڑی وجہ یہ تھی دور انتہائی خطرناک تھا امام کو اس کے بعد بھی قید کیا گیا ہے توجہ کیجیے گا اس کے بعد بھی قید کیا گیا ہے کیوں کیونکہ انہیں یہ خبر دی گئی کہ یہ دوبارہ ایک فوج تیار کر رہے ہیں تمہارے خلاف جنگ کے لیے لیکن امام علیہ السلام کو اس کے بعد آزاد کیا گیا اور امام کے وہاں پر بھی معجزات ہیں لیکن ایک سیرت جو میں بیان کر دوں امام کی اور ایک اہم ترین پیغام دے کے میں آگے بڑھ جاؤں گا وہ سیرت کیا تھی اس بیت الحزن میں کیوں جاتے تھے معصوم فرما رہے ہیں بیت الحزن میں بیٹھا کرتے تھے لوگ سمجھتے تھے بیت الحزن میں ہیں امام مخفیانہ طور سے عراق کے سفر پہ نکلتے تھے اپنے جد امیر المومنین کی زیارت کو آیا کرتے تھے کیوں آ رہے امیر المومنین کی زیارت کو عجیب بات ہے بس ایک جملہ سنیے گا سید الساجدین ہیں زین العابدین ہیں عبادت گزاروں کی زینت ہیں اتنی عبادت آپ حضرات کے علم ہیں مگر اس کے باوجود جب نجف پہنچا کرتے تھے ایک مرتبہ کہا غلام کو بستر لگا دیا جائے توجہ کیجیے گا بستر لگا دیا جائے میرے آقا آپ نے پہلے کبھی نہیں کہا راتوں کو جاگ کے عبادت کرنے والے امیر المومنین کے در پہ آئے ہیں بستر لگا دیا جائے کہا درے علی وہ در ہے جہاں سونا بھی عبادت ہے یا علی یا علی یا علی پوری زیارت امین اللہ چوتھے امام سے نقل ہوئی جب آیا کرتے تھے اور کیا فضائل پڑھے اس میں امام جب فضائل ذکر کر رہے تھے ایک آ گیا مخالف فوراً دعا کی طرف موڑ دی زیارت جتنے ذکر کیے اتنے ہی ہمیں مل پائے اس کے بعد فوراً دعائیں شروع ہو گئی ہیں زیارت امین اللہ چوتھے امام سے منسوب ہے چوتھے امام جب امیر المومنین کی قبر مطہر پہ آیا کرتے تھے تو یہ زیارت پڑھا کرتے تھے ان زیارت کے جملے کبھی امکان ہوا تو انشاءاللہ پیش کروں گا مناقب السید الساجدین سنیے گا زیارت کے جملے امام علیہ السلام زیارت پیش کیا کرتے تھے فضائل انہی زیارت میں بیان کیا کرتے تھے لوگ آتے تھے چاہنے والے امام کے ساتھ مولا کائنات کی زیارت کرتے تھے اس کے بعد امام کی یہ سیرت تھی کہاں جاتے تھے کربلا معلہ جایا کرتے تھے کربلا معلہ میں جا کے اپنے بابا کی قبر مطہر پہ گریا کرتے تھے وہاں مصائب پڑھتے تھے لوگ آ جایا کرتے تھے ایک جملہ سن لیجئے گا میں نے حج کا ذکر کیا امام نے کتنے حج انجام دیے 22 حج ایک ناقہ پہ امام کی سیرت تھی اس کے باوجود پیدل بھی جایا کرتے تھے ناقہ اونٹنی ساتھ چلتی تھی امام حسن امام حسین دونوں کی سیرت تھی امام حسن علیہ السلام امام حسین دونوں کی سیرت تھی کیا سیرت تھی پیدل حج کو جایا کرتے تھے سواری ساتھ ہوتی تھی لوجیکل دور ہے نا ہم یہ کہیں گے کوئی کہے گا کہ کیوں اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہیں سواری ساتھ ہے سواری پہ بیٹھ کے جائیں مشی پہ بھی اعتراض ہوگا حتمن یہ لوجیکل جو فکر ہے نا ہوگا اعتراض کیا ضرورت ہے تین دن برباد کرنا ضائع کرنا زیادہ سے زیادہ امام حسین کے حرم پہ گزارا جائے پیدل چل کے نجف سے کربلا کیوں جا رہے ہو امام علیہ السلام جا رہے ہیں سنیے گا احترام دیکھیں امام نے سکھلایا یہ امام حسن امام حسین امام حسن نے 22 حج انجام دیے ہیں 22 حج کیسے انجام دیے ہیں
سواری ساتھ چل رہی ہوتی تھی، خود پیدل ہوتے تھے۔ امام کو کوئی بتایا کہ مولا یہ وقت ضائع ہو رہا ہے، کعبے میں وقت گزارے، پیدل کیوں چل کے جا رہے ہیں؟ کہیں گے کہ یہ عشق ہے، یہ محبت ہے۔ یہاں تک کہ کہا لوگوں نے، سنیے گا، دیکھیں ایک ہوتا ہے ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی روایات کے مطابق گفتگو کرنا، بعض وقت بات اچھی لگ رہی ہوتی ہے، اچھی لگ رہی ہوتی ہے لیکن فکر امام کے خلاف ہوتی ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی ہے کہ کیا انسان وقت ضائع کرے، وہاں سے وہاں جائے، پیدل چل کے جائے، جائے زیادہ سے زیادہ وقت کربلا میں گزارے۔ امام حسن، امام حسین، چوتھے امام کی بھی سیرت رہی ہے، جا رہے ہیں پیدل کعبہ چل کے، طویل رستہ ہے، کچھ اصحاب گزر رہے تھے، دیکھا جوانان جنت کے سردار پیدل اتر گئے، سواری سے اترے، ساتھ ہو لیے۔ مگر کچھ عرصہ چلے، جیسے ہی کوئی قافلہ آتا، کہ جوانان جنت کے سردار پیدل ہوتے ہوتے پورا قافلہ بن گیا، مشی ہو رہی ہے کعبے کی طرف۔ مگر سنیے ہوا کیا، کچھ آئے، قریبی لوگ آئے، کہ فرزند رسول کچھ لوگوں سے چلا نہیں جا رہا، مشکل ہو رہی ہے، لو رکبتا، اگر آپ سوار ہو جائیں، آپ کے احترام میں لوگ سوار نہیں ہو رہے تو پھر لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی۔ مجھ جیسے کی فکر کہے گی ہو جانا چاہیے تھا سوار، ہو جاتے امام، لوگوں کے لیے بھی آسانی، خود کے لیے بھی آسانی، کعبے بھی پہنچ جائیں گے۔ لیکن نہیں، یہ عشق ہے، یہ محبت ہے، یہاں ہماری عقلیں ختم ہو جاتی ہیں۔ امام نے ایک جواب دیا، دیکھو جہاں تک سوار ہونے کی بات ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ خدا کی بارگاہ میں زحمت اٹھا کے جائیں، پیدل جائیں، کیونکہ افضل الاعمال احمزها، بہترین عمل وہ ہے جس میں زحمت زیادہ اٹھائی جائے۔ اگر سوار ہونے کی بات کرتے ہو تو ہم راستہ بدل لیتے ہیں، تم سوار ہو کے چلے جاؤ۔ ائمہ اہل بیت علیہم السلام نے سکھلایا ہے۔ آخری حدیث پیش کروں گا، امام جعفر صادق علیہ السلام، عجیب بات ہے واقعی، عجیب معجزات دکھتے ہیں اس سفر میں۔ میں چھٹے امام کا نام لیا، حدیث پیش کر دوں، حدیث پیش کروں گا میں، اس حدیث میں بڑا عظیم ثواب ملا ہے امام حسین کی بارگاہ میں پیدل جانے کا۔ لیکن سنیے گا، ایک بوڑھا ہے، میرے استاد نے نقل کیا، پیدل جا رہا ہے، بصرہ سے چل کے آ رہا ہے، 10 دن لگتے ہیں کربلا معلہ پہنچنے میں۔ چوتھے امام کی سیرت، مناقب سید ساجدین پیدل چل کے بھی جایا کرتے تھے اور سواری پہ بھی جایا کرتے تھے، 10 دن لگتے ہیں، بصرہ سے آ رہا ہے، بوڑھا ایک چھوٹے سے بچے کو ساتھ لیا ہوا ہے، چلا نہیں جا رہا، اسا لے کے چل رہا ہے، مگر کربلا پیدل جانا ہے۔ پوچھا کہ آپ اس حال میں کربلا جا رہے ہیں، کوئی بیٹا نہیں ہے؟ کسی بیٹے کا ساتھ ہوتا وہ ساتھ چلا جائے آپ کے؟ کہا ہاں، پروردگار نے بیٹے دیے تھے، امام حسین کے صدقے میں مجھے 6 بیٹے عطا ہوئے تھے، 3 اربعین کے دھماکے میں شہید ہو گئے، 2 عاشور کے دھماکے میں شہید ہو گئے، یہ 1 بچہ ہے، اسے بھی حسین کے لیے لے جا رہا ہوں۔ اس طرح حسین علیہ السلام کی محبت نے فقط نہ کہ دکھاوا، نہ کہ ریاکاری، نہ کہ ایک ایک عمل کی تصویر لے کے سوشل میڈیا پہ ڈالنا، یہ نہیں کہہ رہا، فقط امام حسین کے لیے اگر اس طرح قدم بڑھائے گا، چھٹے امام کی صدا آئے گی، 1 قدم اٹھائے گا، پروردگار نیکیوں میں اضافہ کرے گا، 1000 گناہوں کو معاف کر دے گا۔ امام حسین کی بارگاہ میں 1 قدم۔ سید الساجدین نے سکھایا یہ طریقہ کار کہ امام حسین کی بارگاہ میں جائیں، سلام پیش کریں۔ کیا سیرت تھی میرے چوتھے امام کی، کتنے حج انجام دیے تھے؟ 22 حج انجام دیے، لیکن ایک بے زبان سواری پر 1 دفعہ کوڑا نہیں اٹھایا۔ عجیب امتحان ہے پروردگار کا، اسی معصوم امام سید الساجدین پہ اتنے کوڑے برسائے گئے۔ جسم پہ نیلوں کے نشانات پڑ چکے تھے،
پروردگار کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کے. یہ سلسلہ کہاں سے شروع ہوا ہے؟ یہ سلسلہ اس وقت سے شروع ہوا کہ جب شام غریبہ ہوئی تھی اور صدا بلند ہوئی کہ لوٹو تبرکات علی و بتول کو. ارباب عزا یہی سے جب ظالمین لوٹنے کے لیے آئے تھے تو خیموں میں داخل ہوئے, سب سے پہلے بیمار کا بستر کھینچا, کوڑے برسانا شروع ہوئے. امام کو بچانے والی زینب ادھر بنی قبل ہادا, پہلے زینب کو مارو. اجرکم علی اللہ. ارباب عزا میرا چوتھا امام آخری وقت میں جب امام حسین ملاقات کے لیے آئے گئے, ایک مرتبہ جیسا ہی بابا کا چہرہ خون آلود دیکھا, این عمی العباس اے میرے بابا چچا عباس, کہا گئے کہا نہر کنارے شان کٹا کے سو گئے, این اخی علی اکبر اے بابا بھیا علی اکبر, کہا گئے امام حسین نے ایک جملہ کہا سید سجاد مختصر یہ کہ مردوں میں یا میں باقی ہوں, مردوں میں یا میں باقی ہوں یا آپ باقی ہیں. اجرکم علی الزہرا. ارباب عزا ایک مرتبہ کمر کو تھاما, اے پھوپھی اماں میری تلوار لائے, اے سجاد کیا کرو گے؟ اے بابا تلوار سے سہارا لوں گا, نیزے سے اپنے بابا کا دفاع کروں گا. اے سجاد تمہارا جہاد بازار شام, اے سجاد تمہارا جہاد دربار شام, اے سجاد تمہارا جہاد زندان شام. اجرکم علی الزہرا. ارباب عزا آخری جملیہ سنیے گا, کیسا جہاد سید الساجدین کا؟ سہل ابن سعد روایت کرتا ہے مجمع المصائب میں حدیث, عجیب جملہ لکھا, قریب آیا اس بیمار کے کہ جس کے گلے میں توق ہے, پشت پر تازیانے کے نشان. ایک مرتبہ قریب آیا, اے بندے خدا آپ کے حال پر مجھے رحم آ رہا ہے, کوئی حاجت ہو تو بتا دے. ارباب عزا میرے چوتھے معاملے کو جملہ کہا, اگر تیرے پاس کچھ درہم ہو تو ان سروں کو کہہ دو جن کے ہاتھ میں سر نیزے گئے کہ سروں کو آگے لے جائے, لوگ سروں کو دیکھے میری ماں بہنے چہرہ کھلا. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین.